بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دعائیں مغرب کے بعد پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی بہت ساری مشکلات آسان فرمائے گا۔ پہلی دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ سمیع بصیر واللہ بما تعملون خبیر واللہ علی کل شیء شہید، ان اللہ بکل شیء علیم واللہ خبیر بما تعملون، ان اللہ قوی عزیز، ان حزب اللہ هم المفلحون۔ صدق اللہ العظیم۔ جب آپ یہ دعائیں پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔